أليم عم منصدر أليم عم
ہر حال میں ہر صورت میں ہر سیرت میں علی ہے ہر حال میں ہر صورت میں ہر سیرت میں علی ہے ہر عقیدت میں علی ہے ہر ہو
तो क्या करे हम नाम किबरिया है दी मन तो جناب ختم رسول جان کبریا ہے علی جو مصطفیٰ ہے محمد تو مرتضیٰ ہے علی من کل تو علی مولا مولا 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 من کل تو علی مولا یہ فخر ہے کہ میرا امام علی ہے مولا
نہیں ماں بہن دیا تنانا
Hey, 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 hey.